आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज 6 दिसंबर है और इतवार का रोज़ है। इतवार के रोज़ के ख़बरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे ख़बरनामे में स्पेन, यूरोप और दीगर ममालिक की अहम खबरें शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक बार्सिलोना से है कि बार्सिलोना की अदालत ने एक साबिक पुलिस अफसर को इमिग्रेंट्स को नाजायज़ तौर पर रेजिडेंट कार्ड जारी करने के जुर्म में मुजरम करार दे दिया। जूरी ने अपनी तहकीकात रिपोर्ट में रिटायर्ड पुलिस अफसर को रिश्वत सतानी और दस्तावेजात जालसाजी का मुजरम करार दिया है। इस बदनुमान पुलिस अफसर पर बार्सिलोना की अदालत में रिश्वत, सरकारी दस्तावेजात में जालसाजी और गैर मुल्की शहरियों के हकूक़ के खिलाफ जुर्म के इल्ज़ाम में मुकदमा चला और इसने तारकीन वतन को रिहायशी कार्ड, नाजायज़ इजाज़तनामे इख्तियारात से तजावज़ करते हुए जारी किए थे। फैसले में दीगर 3 मुल्ज़मान को भी इन्हीं जराइम का मुजरिम करार दिया गया है और कतालुनिया की हाई कोर्ट को इस केस के बारे में रिपोर्ट कर दी है। पुलिस को इस पुलिस ऑफिसर से बहुत ज़्यादा जाली दस्तावेजात और भारी रकम बरामद हुई थी कि जो इसने लोगों से वसूल कर रखी थी। इंसानों की स्मगलिंग, इटली में पाकिस्तानियों समेत 19 मुलजिम गिरफ्तार। इटली में इंसानों की स्मगलिंग करने वाले एक बैन अल-अक़वामी गिरोह के खिलाफ पुलिस ने बैक वक्त कई शहरों में छापे मारे। इन छापों के दौरान 19 मुश्तबा मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसमें कई पाकिस्तानी और अफगानी शहरी भी शामिल हैं। अतालवी दारुल हुकूमत रूम से मिलने वाली रिपोर्टों के मुताबिक मुल्की हुक्काम ने बताया कि ये मुश्तबा मुलजमान मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले तारकीन वतन को इसलिए गैर कानूनी तौर पर इटली पहुँचाते थे कि बाद अज़ां उन्हें पनाह के मुतलाशी गैर मुल्कियों के तौर पर स्कैंडिनेविया और शुमाली यूरोप के दीगर ममालिकों में पहुँचा दिया जाए। अतालवी हुकाम ने बताया कि इन 1.5 दर्जन से ज़ायद गिरफ्तार शुदगान में इटली के शहरियों और इराकी कुर्द बाशिंदों के अलावा पाकिस्तान और अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले कई अफराद भी शामिल हैं। ये छापे हफ्ते के रोज़ अतालवी शहरों बारी, मेलान, ट्यूरोन और वेंटिमेग्लिका में मारे गए। तफ्तीशी हुकाम ने कहा कि इंटरनेशनल ह्यूमन ट्रैफिकिंग करने वाला ये गिरोह ऐसे हर तार के वतन को फ्रांस तक पहुंचाने के बदले तकरीबन 6,000 यूरो के बराबर रकम वसूल करता था। स्पेन की हुकूमत का ऑटोनोमस यानी सेल्फ एम्प्लॉयड की यूनियंस और एसोसिएशंस को 40 मिलियन यूरो की माली मदद देने का फैसला। इस ज़िम्न में गुज़िश्ता रोज़ स्पेनी वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेज़ ने बिल पर दस्तखत कर दिए। इस माली मदद का महकमा पोदेमोस के पास है, लिहाजा पोदेमोस ने अफवाज की इमदाद को मुंजमद किया और वो यूरो इस मद में लगाए हैं कि जिससे अब ऑटोनोमो वाले जो लोग हैं वो फ़ायदा उठा सकेंगे। शदीद सर्दी ने बार्सिलोना और गिरदोनवा में लोगों को कोट, दस्ताने और टोपियां पहनने पर मजबूर कर दिया। बार्सिलोना में दर्जा हरारत बहुत हद तक गिर चुका है और ये कम से कम 5 सेंटीग्रेड तक पहुंच सकता है और आने वाले दिनों में मज़ीद सर्दी बढ़ेगी। तेज़ हवाएं भी चलने का इम्कान है। इनमें धूप तो निकलती है मगर रात को ठंड हो जाती है। बार्सिलोना मुकामी पुलिस ने एक शख्स को गिरफ्तार किया है जिस पर इल्ज़ाम है कि इसने बार्सिलोना में एक कैफेटेरिया के एक गाहक का बैग चुराया था जिसमें बेशकीमत सामान था, जिसमें कैमरा और इससे मुतल्लिका अशिया थी जिनकी मालियत 16,000 यूरो बनती है। पुलिस ने चोर को गिरफ्तार कर लिया और थाने पहुंचा दिया। स्पेन के सूबा खाइन की अदालत ने कत्ल के एक मुलजिम को 13.5 साल कैद की सज़ा सुना दी। मुलजिम ने एक 68 साल जिम्मेदार को हथौड़े से हलाक किया था और कत्ल के बाद इसके घर को भी नजर आतिश कर दिया था और उस घर में इसकी लाश मौजूद थी। मुलजिम को घर नजर आतिश करने पर ज़र तलाफी के तौर पर 20,765 यूरो अदा करने का भी अदालती हुक्म दिया गया है और मकतूल की बेवा को 90,000 यूरो देने का हुक्म दिया गया है और 4 बच्चों को 60,000 यूरो देने का हुक्म भी जारी किया गया है। मुजरिम ने सज़ा सुनने के बाद मकतूल की फैमिली से माजरत की और दरख्वास्त की कि वो उसे माफ़ कर दें। यूरोपीय यूनियन और बरतानिया के माबैन एक जामे तजारती माहदे के इरादे से किए जाने वाले मुज़ाकरात अब अगले मरहले में पहुँच गए हैं। यूरोपीय कमीशन की खातून सदर उर्जुला फान और बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन के माबैन गुज़िश्ता रात टेलीफोन पर होने वाली गुफ्तगू में इस बात पर इत्तफाक राय पाया गया कि अब तक ख़त्म न होने वाले इख्तलाफात के बावजूद ये 2 तरफ़ा मुज़ाकरात आइंदा माह भी जारी रखे जाएंगे। फरीक़ैन के पास इस तजारती माहदे को तय करने के लिए 31 दिसंबर का वक्त है।
یورپ کے ملک پرتگال میں کرسمس کے موقع پر ہونے والی چھٹیوں کے پیش نظر کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے نافذ کردہ ہنگامی حالات میں مزید 15 دن کی توسیع کر دی گئی ہے۔ پرتگال میں اب یہ پابندیاں رواں ماہ 23 دسمبر تک برقرار رہیں گی۔ پرتگال کی پارلیمنٹ نے پابندیوں میں صرف 15 دن کی توسیع کر سکتی ہے۔ بیلجیم میں آئندہ ماہ کرونا وائرس کے خلاف مدافعت کی ویکسین لگنا شروع ہو جائے گی۔ یہ بات بیلجیم کے مختلف علاقے عوامی صحت کی وزراء کی جانب سے ایک پریس کانفرنس میں بتائی گئی۔ کانفرنس میں اس ویکسین کے حوالے سے ترجیحات کا بھی اعلان کیا گیا۔ کانفرنس میں بتایا گیا کہ فائزر کی جانب سے پہلے مرحلے میں 6 لاکھ ویکسین فراہم کی جا رہی ہیں جو 3 لاکھ افراد کو لگائی جا سکیں گی۔ انگلینڈ میں لاک ڈاؤن کے ثمرات نظر آنا شروع ہو گئے۔ ہفتے کو جاری ہونے والے قومی ادارے شماریات کے اعداد و شمار کے مطابق کرونا کیسز میں نمایاں کمی واقع ہوئی ہے۔ 22 سے 28 نومبر تک 5,21,300 افراد کرونا وائرس سے متاثر ہوئے، جبکہ اس سے ایک ہفتہ قبل متاثرین کی تعداد 6,30,000 تھی۔ اس کا مطلب ہے کہ انگلینڈ میں اب ہر 105 افراد میں سے ایک شخص وائرس سے متاثر ہے، جبکہ ایک ہفتہ قبل یہ تعداد 85 میں 1 تھی۔ رواں سال جون کے آخر میں کیے گئے ایک سروے کے مطابق کرونا وائرس لاک ڈاؤن کے دوران برطانیہ بھر میں ہر 14 میں سے ایک شخص نے وہ اپنی وصیت بنائی یا پہلے سے موجود اپنی وصیت کو اپ ڈیٹ کیا۔ 29% لوگوں کا کہنا ہے کہ ہم نے اپنی وصیت کو اپنے موجودہ ارادے اور مرضی کے مطابق اپ ڈیٹ کیا ہے۔ یہ سروے لا سوسائٹی آف انگلینڈ کی طرف سے کیا گیا تھا۔ کرونا کی وبا سے نپٹنے کے لیے ارجنٹائن نے ملک کے امیر ترین افراد پر ایک نیا ٹیکس عائد کیا ہے، جس سے حاصل ہونے والی رقم طبی ساز و سامان اور دیگر امدادی سرگرمیوں پر خرچ کی جائے گی۔ سینیٹروں نے 26 کے مقابلے میں 42 ووٹ سے قانون کی منظوری دی، جس کے تحت امیر لوگوں کو ایک بار یہ ٹیکس ادا کرنا پڑے گا۔ اس میں محصول کو ملینئرز ٹیکس یا لکھ پتیوں کا ٹیکس کی عرفیت دی گئی ہے۔ اس کے دائرے میں تقریباً 12,000 ایسے افراد آئیں گے جن کے اثاثوں کی مالیت $2.5 ملین سے زیادہ ہے۔ ارجنٹینا میں کرونا وائرس کی وجہ سے تقریباً 15 لاکھ افراد متاثر ہوئے ہیں، جبکہ 40,000 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ صدر البرٹو کی حکومت کو اس مد میں $3.67 ارب وصول ہونے کی توقع ہے۔ شمالی کوریا نے کرونا پابندیوں کے قانون کو توڑنے پر ایک شہری کو فائرنگ اسکواڈ کے ذریعے سر عام سزائے موت دے دی۔ تفصیلات کے مطابق شمالی کوریا میں ایک شہری کو کرونا پابندیوں کی خلاف ورزی پر فائرنگ اسکواڈ کے سامنے کھڑا کر دیا گیا۔ شہری پر بند کیے گئے چینی سرحد پر اسمگلنگ کا الزام تھا۔ غیر ملکی میڈیا کا کہنا ہے کہ یہ خبر شمالی کوریا کے اندرونی ذرائع نے دی ہے۔ کرونا پابندیوں کی خلاف ورزی کرنے والے شہری کو اس لیے گولی ماری گئی تاکہ لوگ ڈر جائیں اور کرونا پابندیوں کی تعمیل کریں۔ جس شہری کو سزائے موت دی گئی ہے اس کی عمر 50 سال بتائی جاتی ہے۔ سعودی عرب پولیس نے گھروں سے خادماؤں کو فرار کرانے اور دوسری جگہوں پر عارضی نوکریاں دلوانے والے غیر ملکی گروہ کو گرفتار کر لیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق غیر ملکی گروہ خادماؤں کو گھروں سے فرار کروانا اور پھر انہیں دوسری جگہ روزانہ کے کنٹریکٹ پر عارضی ملازمتیں فراہم کرنا تھا۔ 4 رکنی گروہ کا تعلق شام سے ہے، جس نے سوشل میڈیا پر خود کو افرادی قوت فراہم کرنے والی کمپنی کے طور پر متعارف کروا رکھا تھا، پولیس نے مذکورہ گروہ کو ٹھکانے سے 7 مفرور خادمائیں برآمد کی اور مختلف لوگوں کے اقامہ کارڈ، بھاری رقم سمیت مختلف دستاویزات برآمد کی۔ نیوزی لینڈ کے خلاف T20 سیریز کے لیے 18 رکنی قومی کرکٹ ٹیم کا اعلان کر دیا گیا، جس میں سابق کپتان سرفراز احمد اور حسین طلعت کی واپسی ہوئی ہے۔ واضح رہے کہ دورہ نیوزی لینڈ پر موجود قومی ٹیم کے 8 اراکین کے کرونا ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد اس دورے پر خطرات منڈرا رہے تھے۔ تاہم چیئرمین PCB احسان مانی نے اس خطرے کے امکان کو مسترد کر دیا۔ ٹیم میں بابر اعظم کپتان، شاداب خان نائب کپتان، سرفراز احمد، محمد رضوان، حیدر علی، محمد حفیظ، افتخار احمد، خوش دل شاہ،
حسین طلعت, محمد حسنین, حارث رؤف, شاہین شاہ افریدی, عثمان قادر, وہاب ریاض, فہیم اشرف, موسیٰ خان, عماد وسیم اور عبداللہ شفیق شامل ہیں۔ ناظرین محترم، یہ تھی آج کی خبریں جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ خبرنامہ پسند آئے گا۔ تو آپ سے آخر میں وہی گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کر دیں، اور سبسکرپشن کا عمل بہت ہی آسان ہے کہ آپ جب میری ویڈیو کھولیں گے تو اس کے نیچے سبسکرائب لکھا ہوتا ہے، آپ نے صرف اس کے اوپر کلک کرنا ہے تو اس کا رنگ بدل جائے گا، اور اس کے ساتھ بیل آئیکن کے اگر بٹن کو دبائیں گے تو اس سے آپ کو میری ویڈیوز کے تازہ ترین نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں گے۔ تو ناظرین محترم، یہ کام کیجیے اور پروگرام کو لائک کریں، کمنٹ کریں۔ کمنٹ کرنا جو ہے وہ آپ کا ہماری رہنمائی کے لیے بہت بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اس پروگرام کو شیئر کریں، اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے، اور ہمارا خاتمہ جو ہے وہ ایمان کے اوپر کرے، اور دنیا میں جتنے بھی بیمار لوگ ہیں اللہ تبارک و تعالی سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل نئے پروگرام میں نئی خبروں کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک اللہ حافظ۔